قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم سم الله وقل بيمينك وقل مما يليك. اسلام ایک مکمل دین ہے، زندگی میں جو بھی ہم عمل کرتے ہیں اس کی مکمل رہنمائی ہمیں اسلام فراہم کرتا ہے. قرآن کریم اور سنت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندگی کے ہر کام میں، ہر شعبہ میں، ہر میدان میں، زندگی کے ہر فیلڈ میں ہماری رہنمائی کرتے ہیں. اسی طرح کھانے پینے کے بھی آداب پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھائے ہیں. یہ جو آج میں بات کرنے لگا ہوں، ابھی حدیث رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں اس کو سنیں اور ساری زندگی عمل میں لائیں. آج کل ہمارے ہاں کچھ چیزیں فیشن کے طور پر جو ہے نا وہ غلط ہم اپنا لیتے ہیں. مثال کے طور پر بیٹھے بیٹھے بائیں ہاتھ سے چائے پینا فیشن بن رہا ہے، یہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاف ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تم کھاؤ یا پیو تو اللہ کا نام لو، بسم اللہ پڑھو، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو، اللہ کا نام لو. کہ جس اللہ نے وہ نعمت دی ہے اس کا نام لو پھر کھاؤ. وَقُلْ بِيَمِينِكَ، اور آپ نے فرمایا دائیں ہاتھ سے کھاؤ. وَقُلْ مِمَّا يَلِيكَ، اگر زیادہ لوگ ایک برتن میں بیٹھ کر کھا رہے ہیں تو پھر اپنے آگے سے کھانا. یہ بھی آپ نے مینرز سکھائے. تو تین چیزیں ہیں جو اس حدیث میں، اور تینوں کو آپ نے عمل میں لانا، یہی میسج آف دا ڈے ہے. ایک تو جب کوئی چیز کھائیں پئیں الحمدللہ کہیں، بسم اللہ کہیں، کھانے پینے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بسم اللہ پڑھیں. دائیں ہاتھ سے کھائیں، بائیں ہاتھ سے نہ کھانا ہے نہ پینا ہے. بائیں ہاتھ سے، لیفٹ ہینڈ سے شیطان کھاتا ہے. ہم مسلمان ہیں، ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سمجھایا ہے، تعلیم دی ہے کہ دائیں ہاتھ سے کھانا ہے. آج کل جو اس کا اہتمام کرے کہتا ہے یہ بندہ دقیانوس ہے جی، آرتھوڈاکس ہے، پرانے ذہن کا ہے، اسے فیشن ہی نہیں آتے. دنیا کی کوئی ہمیں پرواہ نہیں ہوتی. جب اللہ کے نبی کی تعلیمات آ جائیں دنیا کی کوئی پرواہ نہیں. رشتہ میرا خدا کی خدائی سے ٹوٹ جائے چھوٹے مگر نہ ہاتھ سے دامانِ مصطفیٰ. اللہ کے نبی کا دامن ہم نے پکڑ کے رکھنا ہے. تو دائیں ہاتھ سے کھائیں پئیں، اور اگر زیادہ لوگ ایک برتن سے کھا رہے ہیں تو اپنے آگے سے کھائیں، اور آخر میں الحمدللہ. کئی دعائیں ہیں، کم از کم یہ جملہ تو آئے نا الحمدللہ، الحمدللہ الذی اتمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین، یہ بھی پڑھ سکتے ہیں. الحمدللہ الذی اتمنی ھذا ورزقنی من غیر حول منی ولا قوۃ، یہ بھی دعا آپ سے ثابت ہے. اسی طرح ایک اور دعا ہے، الحمدللہ الذی اتم وسقہ وسبغ وجعل له مخرجا. سب میں الحمدللہ آتا ہے، یہ تو کم از کم ہمیں کہنا چاہیے. عمل کریں گے نا، یہ چار چیزیں ہو گئی. ہاں، کھانا کھانے پینے سے پہلے کیا پڑھنا ہے؟ بولے بسم اللہ الرحمن الرحیم. کھانا کس ہاتھ سے کھانا ہے؟ دائیں ہاتھ سے کھانا ہے. اور اگر ایک برتن میں زیادہ لوگ کھا رہے ہیں تو کیسے کھانا ہے؟ اے نہیں کہ کچھ چنگیاں بوٹیاں اگلے پہیاں چوک کے اپنے کے کھا لو، نہیں، یہ غلط بات ہے. اپنے آگے سے کھانی ہے، ٹھیک ہے. اور چوتھی چیز، جب کھائیں یا پیئیں تو کیا کہنا ہے؟ یہ عمل کریں گے اس پر، یہ ساری زندگی اس کو اپنا لیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق دے. شکریہ.